سرکار کون ہو؟ میرا مسلم لیگ سے رشتہ کوئی ٹکٹ کا مسئلہ نہیں ہے، نہ کوئی مجھے یہ تو خبر کرے میرے بارے میں کہ مجھے مسلم لیگ نے ٹکٹ نہیں دیا تو میں مسلم لیگ کو چھوڑ دوں گا، نہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے نزیاتی مسلم لیگ اور اللہ کے فضل و کرم سے ہمیشہ رہوں گا۔ میں صرف اور صرف اپنے بزرگ اور بھائیوں سے یہ التجا کرنے کے لیے آیا ہوں، ہاتھ کھڑا کر کر یہ بتائیں، میاں محمد نواز شریف کا ساتھ دیں گے؟ چکنا اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حکم مانگے رکھے۔